अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 4 फरवरी 2022 है और आज दिन है जुमातुल मुबारक का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि विंटर ओलंपिक्स का आगाज हो चुका है। विंटर ओलंपिक्स का इस वक्त दुनिया के अंदर हरगिज ये मतलब नहीं समझा जा रहा कि ये कोई गेम्स हो रही हैं, यानी कुछ मुल्कों से खिलाड़ी आएंगे, एथलीट्स आएंगे और वो खेलेंगे। इसको हरगिज दुनिया का मीडिया इस एंगल से नहीं ले रहा। इसको लिया जा रहा है पोजीशनिंग कि दुनिया के अंदर 2 ग्रुप बन चुके हैं। एक है प्रो अमेरिका ग्रुप, एक है प्रो चाइना प्रो रशिया ग्रुप, जबकि तीसरा अगर ग्रुप है तो वो न्यूट्रल है, जो अमेरिका के साथ भी है और चाइना के साथ भी है। यानी उन्होंने कोई वाजिया पोजीशन नहीं ली हुई। लिहाजा इसको हरगिज आप विंटर ओलंपिक्स ना समझें। इसको आप ये कह लें कि ये एक सिविल वार का हिस्सा है, एक जंग का हिस्सा है। लिहाजा जी यहां पर व्लादिमीर पुतिन पहुंच रहे हैं। आज इसका इफ्तिताह हो रहा है। पाकिस्तानी वजीर आजम कल से वहां पहुंचे हुए हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब, रज़ाक दाऊद साहब, इसके अलावा वजीर खजाना उनके साथ हैं और ये दौरा शुरू हो चुका है। इंतहाई कामयाब दौरा। अभी से वजीर आजम की मुलाकातें चीनियों के साथ हो रही हैं, चीनी बिजनेसमैनों के साथ हो रही हैं। कुछ लाइव मुलाकातें यानी फेस टू फेस मुलाकातें हो रही हैं। कुछ चाइना से जो तस्वीरें आ रही हैं, जो वीडियो सामने आ रही हैं, कुछ वर्चुअल मीटिंग्स भी हो रही हैं। खैर, पाकिस्तान की जानब से ये कोशिश की जा रही है कि इस दौरे से, इस एक बड़े दौरे से, 4 रोज़ा दौरे से जिस कदर फ़ायदा उठाया जा सके, यानी इस मौके को कैश करते हुए हर लिहाज से फ़ायदा उठाया जाए। अब ऐसे में जब इतने लंबे दौरे पर, 4 रोज़ा दौरे पर वज़ीर आज़म साहब सबसे पहले पहुंचे हैं, यानी कोई मुल्क भी नहीं पहुंचा, सबसे पहले पाकिस्तान चाइना के साथ खड़ा हुआ है। ऐसे में अमरीकियों की जी दौड़े लगी हुई हैं। अमरीका सख्त परेशान है। अमरीका को वजाहत देनी पड़ गई पाकिस्तान के इस दौरे की और अमरीका से सवाल पूछे जा रहे हैं। अमरीका से सवालात ये पूछे जा रहे हैं जो कल इंडिया के अंदर भी बात हुई थी कि देखिए, मोदी की नाकाम पॉलिसियों की वजह से इस वक्त पाकिस्तान प्रो चाइना हुआ है और चाइना और पाकिस्तान दोनों बहुत ज़्यादा करीब आए हैं। मोदी की नाकाम पॉलिसियों की वजह से मोदी ने पाकिस्तान को जंगी खतरे में मुबतला किया। मोदी ने चाइना के साथ पंगा लिया, लिहाजा ये दोनों मुल्क मजीद एक हो गए। अब इस तरह का सवाल अमेरिका के अंदर भी पूछा गया। अमेरिकन जो स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जमान हैं, जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर दफ्तर खारजा के तर्जमान हैं आसम इफ्तिखार साहब, इसी तरह ये नेड प्राइस हैं। नेड प्राइस से पूछा गया कि पाकिस्तान चाइना की तरफ जा चुका है, अब अमेरिका का इस पे क्या मौक़िफ़ है, अमेरिका क्या समझता है। अब पाकिस्तान को वापस लाने के लिए, पाकिस्तान को लालच देने के लिए, पाकिस्तान को बताने के लिए कि देखें देखें हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं। आप चाइना की तरफ अगर जा भी रहे हैं तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, हमारे साथ ज़रूर रहें। हमारे ताल्लुकात उसी तरह के हैं जैसे पहले थे, बल्कि हम तो पाकिस्तान के साथ मज़ीद अच्छे ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं। देखिए जी, ये खबर है, पाकिस्तान अब भी अमेरिका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। तर्जमान स्टेट डिपार्टमेंट, दुनिया के किसी भी मुल्क के लिए यह शर्त नहीं है कि वो अमेरिका और चीन में से किसी एक का इंतखाब करे। नेड प्राइस, पाकिस्तान अब भी अमेरिका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, ये कहते हैं। लेकिन साथ ही वो ये भी कहते हैं कि अमेरिका के साथ शराकतदारी से कई ऐसे फ़वाइद हासिल होते हैं जिसकी पेशकश चीन नहीं कर सकता। उन्होंने मजीद कहा कि शराकतदारी गलत इस्तेलाह हो सकती है। चीन ने दुनिया भर में जिस किस्म के ताल्लुकात कायम करने की कोशिश की है वो आम फ़वाइद नहीं है जो कि अमेरिका ने पेश किए हैं। इस जुमले को अगर आप समझ लेना तो आप इस सारी वीडियो को और इस सारी गुफ्तगू और इस सारे टॉपिक को समझ जाएं। अमेरिका कहता है कि भाईजान चाइना नू छड्डो, चाइना नू छड्डो तो साडे अलावो हम आपको वो देंगे। चाइना अगर आपको सी पैक दे रहा है ना, चाइना अगर आपकी ये मदद कर रहा है ना, चाइना अगर आपको ये असला दे रहा है,
ہم سے لے، ہم دینے کے لیے تیار ہیں، ہم کس مرض کی دعا ہیں، ہم نہیں ہیں، ہم پاکستان کے دوست ہیں۔ امریکہ نے زور دیا، دیکھیں وہ کہتے ہیں ہم نے 60 سے اور جب سے پاکستان بنا تھا تب سے ہمارے تعلقات ہیں۔ بھلا ہمارے پاکستان سے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں؟ ہماری دوستی پہ کوئی حرف آ سکتا ہے؟ اور اس وجہ سے تعلقات خراب ہوں گے محض کہ پاکستان چین کی طرف کیوں جا رہا ہے، یا پاکستان چین کیوں گیا ہے؟ پاکستان کا پورا اختیار ہے، وہ چین کے پاس بھی جائے، وہ روس کے پاس بھی جائے، وہ امریکہ کے پاس بھی جائے۔ یعنی پاکستان کو اپنے بلاک کے اندر واپس لانے کے لیے امریکہ جو ہے وہ گھٹنوں پہ آ چکا ہے۔ امریکہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس جو چیزیں ہیں نا، ہمارے پاس جو چیزیں ہیں وہ چائنا نہیں دے سکتا۔ ہمارے سے جو فوائد حاصل ہوں گے نا، وہ چین سے فوائد حاصل نہیں ہونے والے۔ اچھا، مسئلہ کشمیر پر بارہا پاکستان کی جانب سے ریکویسٹ کی گئی کہ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، تو امریکہ نے اس معاملے پر تو کوئی مدد نہیں کی۔ اس کے علاوہ بھی پاکستان نے امریکہ کے لیے 70-80 ہزار جانوں کی قربانی دی ہے، لاکھوں کروڑوں اربوں ڈالرز کا نقصان کیا ہے۔ تو امریکہ نے کہا ڈو مور۔ اب جب خان صاحب نے کہا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ، اور اب امریکہ کہتا ہے کہ اب ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے، پاکستان جیسا پارٹنر ہمارے ہاتھ سے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے، یہ ہے پاکستان کی ورتھ، یہ ہے پاکستان کی ویلیو۔ پاکستان کوئی عام ملک ہرگز نہیں ہے۔ پڑھیں ذرا، پاکستان اور امریکہ کے درمیان دہائیوں کے طویل تعلقات کی جانب بڑھتے ہوئے ترجمان اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ پاکستان امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ اسلام آباد میں حکومت کے ساتھ ہمارا ایک اہم رشتہ ہے، اور یہ ایک ایسا رشتہ ہے جسے ہم متعدد محاذوں پر اہمیت دیتے ہیں۔ تو خیر، یہ پاکستان کے لیے جی یہ بہت اچھی خبر ہے۔ پاکستان کو ویسے بھی جو میری رائے ہے نیوٹرل رہنا چاہیے، چائنا اور امریکہ کے درمیان نیوٹرل رہنا چاہیے۔ میں نہیں کہتا کہ آپ مکمل پرو چائنا ہو جائیں، میں نہیں کہتا کہ آپ مکمل پرو امریکہ ہوں۔ آپ کو جیسے دنیا کے باقی ممالک چلتے ہیں اس طرح ہی چلنا ہوگا۔ جیسے ترکی چل رہا ہے کہ پاکستان سے بھی تعلقات ہیں، سعودیہ سے بھی بہتر کر رہا ہے، نیٹو کا ممبر بھی ہے، روس سے S-400 بھی لے رہا ہے، اور ایون اسرائیل کا صدر دورہ بھی کر رہا ہے مارچ کے اندر ترکی کا۔ یعنی چاروں طرف کھیلنا، یہی تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان کو بھی چاروں طرف چلنا ہے۔ ایران کے ساتھ بھی تعلقات جس طرح ایران چاہتا ہے، جتنے جوگا ہے ایران، جو جس طرح کے وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات رکھتا ہے، سعودیہ کے ساتھ بھی اسی طرح کے، UAE کے ساتھ بھی، امریکہ کے ساتھ بھی، بھارت کے ساتھ بھی، اور چین کے ساتھ بھی۔ یعنی جو جس طرح سے پاکستان کے ساتھ تعلقات چاہتا ہے اتنی ہی پاکستان کو بھی اہمیت دینی چاہیے۔ اب جی بڑا میلہ شروع ہو چکا ہے جلدی کے ساتھ۔ آخر میں ہیو ٹولز ٹو ڈپلائی اف چائنا رشیا US وارننگ آن یوکرین۔ تازہ ترین جی وارننگ دی گئی ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس ہتھیار ہیں، ہمارے پاس فوج ہے، ہمارے پاس اسلحہ ہے اگر رشیا نے کچھ یوکرین پر کرنے کی کوشش کی۔ کیونکہ آج ایک اہم دن ہے، آج پیوٹن اور شی مل رہے ہیں، شی جن پنگ ملاقات ہو رہی ہے، اور اس ملاقات پر ساری نظریں ہیں۔ نہ کسی کی ونٹر اولمپکس پر نظریں ہیں، نہ کوئی ونٹر اولمپکس کو کوریج دے رہا ہے۔ ساری دنیا کا رخ اس وقت چینی صدر اور ولادیمیر پیوٹن پر ہے، اور اسی کو سامنے رکھتے ہوئے اس وقت پوری دنیا کا میڈیا خبریں لگا رہا ہے، اور امریکہ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ دونوں ملنے تو جا رہے ہیں، اگر انہوں نے کوئی جنگ کا منصوبہ بنایا تو پھر ہم بھی تیار ہیں۔ یہ دا گارڈین برطانوی میڈیا۔ شی پیوٹن سمٹ رشیا انچز کلوزر ٹو چائنا ایز نیو کولڈ وار لومز۔ وہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی نئی جنگ شروع ہو رہی ہے اور ان کی جو میٹنگ ہے سمٹ کے اندر دونوں شرکت کر رہے ہیں، تو رشیا اور چائنا کو مزید قریب لے جائے گا، اور اس مزید قریب جانے کو رشیا اور چائنا کے خوف کو جو ہے وہ نیٹو جو ہے وہ سہ نہیں پا رہی، امریکہ جو ہے وہ سہ نہیں پا رہا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ اور دا پرنٹ اس سارے معاملے کے اندر ہندوستان غائب ہے۔ دا پرنٹ لگا رہا ہے کہ جی یہ دیکھیں جی گلوان سولجر نے جو ٹارچ جلائی ہے، وہ شمع جو جلاتے ہیں، جو گلوان کا ہیرو تھا، رات کو بھی ہم نے بات کی تھی اس پر، اس وجہ سے انڈیا نے مکمل طور پہ اس کا بائیکٹ کر دیا۔ یعنی اس ساری گیم سے خطے کے اندر ایک بہت بڑی گیم، بہت بڑی جنگ، بہت بڑی آپ کہہ رہے سرد جنگ، اور انڈیا اس سارے معاملے سے غائب ہے، سارے معاملے سے غائب ہے۔ یعنی انڈیا نقشے سے ہی غائب ہے۔ یہ ہے انڈیا کی سٹرینتھ۔ پاکستان زندہ باد۔